الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في الأصول الثلاثة الرسالة المعروفة ودليل النذر قوله تعالى يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا گرامی قدر مشاہدین جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی کتاب الاصول الثلاثہ کو ہم دھیرے دھیرے پڑھ رہے ہیں جس میں یہ مضمون آج اختتام کو پہنچ رہا ہے کہ ہر عبادت کا حقدار اللہ تعالیٰ ہے اور اس کے بعد کچھ عبادتوں کو بطور مثال شیخ نے ذکر کیا ہے اور وہ ساری عبادتیں گزشتہ دروس میں ایک ایک کر کے ذکر کی گئیں آج جس عبادت کا ذکر ہے وہ ہے نظر نظر یہ عبادت ہے جسے منت ماننا کہتے ہیں منت ماننا اپنے آپ پر کوئی چیز لازم کر لینا جو کہ شریعت نے آپ پر لازم نہیں کیا ہے جیسے کوئی منت مان لے کہ مجھے چار رکعتیں صلات پڑھنی ہیں جو آپ پہ اللہ نے فرض نہیں کیا ہے خود اپنے آپ پہ فرض کر لینا مجھے میں فلاں دن کا صوم رکھنا ہے مجھے اتنے غریبوں کو کھانا کھلانا ہے تو اس طرح کوئی چیز اپنے اوپر لازم کر لینا جو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ پر لازم نہیں کیا ہے اسے نظر کہا جاتا ہے منت کہا جاتا ہے اور یہ عبادت ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ انسان کی آیت نمبر 7 جس کا سورت کا دوسرا نام سورہ دہر بھی ہے اس سورت کی آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شره مستطیرا اہل ایمان اور اللہ کے نیک بندوں کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ نظر پوری کرتے ہیں جب کوئی منت مانتے ہیں تو اس منت کو پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس دن کی مصیبت بڑی عام ہوگی تو یہاں اللہ تعالیٰ نے تعریف کی نظر پوری کرنے پر اپنے بندوں کو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نظر کا پورا کرنا یہ اللہ کو محبوب ہے اور اللہ تعالیٰ کو جو چیزیں محبوب ہیں وہ عبادت ہیں وہ عبادات ہیں تو اس لیے نظر ماننا بھی عبادت ہے آپ یہ بات جان لیں کہ جس عبادت جس نظر کے پوری کرنے پر اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی تعریف کی ہے وہ نظر فرائض ہیں جو اس نے اپنے اوپر لازم کر لیا ہے اور وہ اللہ کی اطاعت میں سے ہے اور یا جو اللہ تعالیٰ نے اس پر فرض کیا ہے اور جب وہ شروع کر دیتا ہے تو ایک طرح سے وہ اس کے لیے نظر ہی ہو جاتی ہے بہرحال نظر کے بارے میں یہ بات یاد رکھیں کہ نظر کو اہل علم نے مکروہ قرار دیا ہے بلکہ بعض علماء نے اسے حرام تک قرار دیا ہے اور اس کی دلیل صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی وہ حدیث جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول مروی ہے کہ آپ نے فرمایا انہ لا یاتی بخیر وانما یستخرج به من البخیل کہ نظر ماننے کی وجہ سے کوئی بھلائی نہیں آتی صرف اس کی بنا پر بخیل کا مال نکلتا ہے تو جب نظر کا کوئی فائدہ نہیں ہے بلکہ ایک حدیث کے الفاظ میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تنذرو نظر نہ مانا کرو منت نہ مانا کرو اور منت ماننے کے مکروہ ہونے کی معقول اسباب اہل علم نے ذکر کیے ہیں کہ ایک چیز اللہ تعالیٰ نے آپ پہ فرض نہیں کیا ہے آپ خود بڑھ کے فرض کر رہے ہیں اپنے آپ کو مشقت میں ڈال رہے ہیں اور خود اپنے آپ کو مشقت میں ڈالنا یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو یہ محبوب بھی نہیں ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ آسانی چاہتا ہے یرید اللہ بکم الیسر اس لیے جو لوگ اپنے اوپر منت مان کر کے مشکل کھڑی کر لیتے ہیں اپنے لیے مشقت پیدا کر لیتے ہیں تو یہ کراہت سے خالی نہیں ہے اسی طرح سے اگر نظر معلق ہو یعنی اگر فلاں میرا کام ہو گیا میرا بیمار اچھا ہو گیا تو میں اتنا خرچ کروں گا میں اتنی رکعتیں پڑھوں گا اتنا صوم رکھوں گا تو اس کو اہل علم نے اس کو بے ادبی کا طریقہ اختیار بتایا ہے کیونکہ ایک بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرط لگا کے کوئی عبادت کرے تو یہ اس کے بندے ہونے کے تقاضے کے خلاف ہے آپ اللہ کے بندے ہیں آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بیمار اچھا ہو جائے تو ہونا یہ چاہیے کہ آپ اللہ کی عبادت کرتے جائیں صوم رکھیں صدقہ کریں نفلی صلات پڑھیں اور اللہ سے کہیں کہ اللہ میں تیری بندگی کر رہا ہوں تو میرے بیمار کو اچھا کر دے تو میرے یہ
काम पूरा फरमा दे। अल्लाह तू रब है, तू मालिक है, तू जो चाहे कर सकता है, मैं बंदे मोहताज हूँ, या अल्लाह तू मेरी इन हाजतों की तकमील फरमा दे। तो आप इबादत करते जाएं और रब से दुआ मांगते जाएं, ये अदब का तकाजा है। लेकिन आप इस तरह शर्त लगा दें कि या अल्लाह मेरा बीमार अच्छा हो जाएगा तब मैं इतनी रकातें पढ़ूंगा, मेरा फला काम हो जाएगा तब मैं इतना सदका करूंगा, तो शर्त लगा करके अल्लाह से कोई काम करना, ये जाहिर है कि बंदगी के अदब के खिलाफ है। इस वजह से भी नजर मानना मकरूह है। तो बहरहाल नजर मानना मकरूह है या हराम है, लेकिन अगर किसी ने नजर मान लिया और वो नजर इताअत है, मासियत नहीं है, गुनाह का काम नहीं है, नेकी का काम है, तो उसको पूरा करना होगा। जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मन नजर अन युती अल्लाह फल युतिहु वमन नजर अन यासी अल्लाह फला यासी। जो शख्स अल्लाह की फरमा बरदारी की मन्नत माने तो वो शख्स अपनी मन्नत पूरी करे, और जो शख्स किसी नाफरमानी की मन्नत माने तो वो अपनी मन्नत पूरी ना करे। तो ये आज का दर्स रहा, इसी पर अपनी बात को खत्म करते हैं, और इंशाल्लाह अगले दर्स से नया मजमून शुरू होगा, और वो होगा असले सानी, जो शेख ने जिक्र किया था कि तीन तरह की मारिफत एक मुसलमान पर फर्ज है, रब की मारिफत, नबी की मारिफत और दीन इस्लाम की मारिफत। तो रब की मारिफत पर गुफ्तगू हो गई, दीन इस्लाम की मारिफत पे इंशाल्लाह आइंदा दुरूस में गुफ्तगू होगी, और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मारिफत पे गुफ्तगू होगी। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना व सल्लम।